مکمل دو ہی دانوں پر یہ تسبیح محبت ہے، مکمل دو ہی دانوں پر یہ تسبیح محبت ہے، جو آئے تیسرا دانہ تو ڈوری ٹوٹ جاتی ہے۔ مقرر وقت ہوتا ہے محبت کی نمازوں کا، اداجن کی نکل جائے قضا بھی چھوٹ جاتی ہے۔ محبت کی نمازوں میں امامت ایک کو سونپیں، اسے تکنے اسے تکنے سے نیت ٹوٹ جاتی ہے۔ محبت دل کا سجدہ ہے جو ہے توحید پر قائم، نظر کی شرک والوں سے محبت روٹھ جاتی ہے، محبت روٹھ جاتی ہے۔